السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد اصغر اور آپ میرا چینل دیکھ رہے ہیں ڈش ٹیکنیکل۔ امید کرتا ہوں جناب آپ جہاں بھی ہوں گے خیریت سے ہوں گے۔ تو جناب جیسا کہ ERY ایشیا سیٹ 105 ڈگری سے ختم ہو چکا ہے اور یہ دوبارہ شفٹ ہوا ہے جی اپ سٹار 76 ڈگری کے اوپر، تو آپ دیکھ سکتے ہیں ایشیا سیٹ 160 ڈگری اس کے اوپر اس کا سگنل بالکل نہیں ہے اور یہ ریموو ہو چکا ہے اور اس کی ڈیٹ بھی دی گئی تھی، پہلے بھی ہم نے آپ کو اطلاع دی تھی۔ اور اس کے بعد اپ سٹارٹ 76 ڈگری کے اوپر یہ کون سی فریکوینسی کے اوپر ہے تو یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، اور یہ 4 فٹ اور 5 فٹ میں بآسانی سیٹنگ اس کی ہو جاتی ہے۔ اگر آپ دوست اس کو سیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ڈس سیٹنگ کی ویڈیو بھی میں آپ کو دکھا سکتا ہوں اور اس کی فریکوینسی اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں فریکوینسی آپ کو دکھا دیتا ہوں اپ سٹارٹ 76 ڈگری کے اوپر، اس کی فریکوینسی نوٹ کیجئے اور جہاں آپ کا الٹینا لگا ہے ایشیا سیٹ 105 ڈگری اس کے اوپر جو ایل ایل بی لگی ہوتی ہے اس کو تھوڑا سا رائٹ ہینڈ کی طرف موو کرنا ہے، اور اس کے بعد ڈش کو آپ رائٹ ہینڈ کی طرف موو کرتے جائیں گے اور اس فریکوینسی کو لگا کر، تو جہاں آپ کو سگنل ملے گا وہیں آپ نے ڈش کی سیٹنگ رکھ دینی ہے تو آپ کو اس کا سگنل مل جائے گا۔ اس کو تھوڑا سا ڈش کو نیچے کی طرف جھکانا ہے، اور جیسا کہ ایشیا سیٹ کے اوپر لگا ہے تو اس کے جو پیچھے ڈش کے آپ کھڑے ہوں گے تو تھوڑا سا تقریباً تھوڑا سا سے مراد ہے 4 سے 5 ڈش کو نیچے جھکائیں گے تو آپ کو اس کا سگنل مل جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو اس کی جو چھوٹی سی ویڈیو ہے ہمارے چینل کے اوپر آپ کو پسند آئی ہوگی، فریکوینسی آپ یہاں سے یہ دیکھیں نوٹ کر سکتے ہیں۔ تو ڈش سیٹنگ کی ویڈیو نیکسٹ بناؤں گا اور آپ انجوائے کیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔